ਕੀਮਤ ਜਾਣਨ ਨੇ ਨੇ ਅਸਾਰੇ ਸੁਖੀਆ ਕਦਰ ਨਾ ਜਾਣੇ تیزی کے ساتھ گزر جاتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا. میں آپ سب کا مشکور ہوں کہ آپ نے پروگرام سنا اور ٹیلی فون کالز کی اور اس کے علاوہ بھی ہماری حوصلہ افزائی کی. تو میں لالا جی آپ کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اتنا خوبصورت پروگرام آپ نے پیش کیا, دل بھر گیا لوگوں کا. اور جناب قدیر صاحب, اپنے خلیل صاحب, انجم صاحب کا بھی بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے بڑا زبردست آپ کا سنگت دی. اور آج اظہر بشیر صاحب ہمارے پروڈیوسر جو ہیں وہ اکیلے ہی تمام کام جو ہیں وہ سنبھال رہے ہیں, تو ان کے بھی ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں. بڑا خوبصورت انہوں نے اس کو ہینڈل کیا. تو ناظرین کرام, یاد رکھیے کہ کل یہ پروگرام پھر ریپیٹ ہوگا 10 سے لے کر 11 بجے تک. تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا, میں سنڈے کو جو نعتوں کا پروگرام ہے وہ لے کر حاضر ہوں گا 1 سے لے کر 2 بجے تک. تو دعا میں یاد رکھیے گا. آئیے, ماں کی شان کی فرمائش کی تھی ثنا رضوان نے, تو اس کے ہیلیفیکس سے. جی, ہیلیفیکس سے. تو میاں صاحب سردار فرمایا بڑا پیارا شعر, اے صوفی امجد صاحب رہا بول سو تو فون کیتا امجد حسین صاحب رہا انہوں واسطہ بھی, اور رضوان ثنا رضوان. جی جی
تجے میں اج ٹراں پردیسیں تے سہ کواں تے جاواں کیڑا پچھوں کر دعائی تے رو رو واگن ماوا ہو ہو ماں منی تا رب منایا شکر خدا دا جے تو راضی نالے پترے آئی تے ہے دعا میری ماں جی قبر تیری سونا رب یار ویلے مامور رکھے بسن رب دیاں رحمتاں ہر ویلے تے کالی کملی دا سایہ حضور رکھے ہو ایڈیاں گوڑیاں جگ تے چھاواں اے لبدیاں نہیں ٹر جانی ایک وار تے ماواں لبدیاں نہیں ایڈیاں گوڑیاں جگ تے چھاواں لبدیاں نہیں ٹر جانی ایک وار تے ماواں ਮਾਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ
ਲਿਆਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ